لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فهدانا عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبد لي وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية وكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى جملة خلق جملة خلق ولي سبب أمور عهشتو قم قسي على سر حق وقاهشتو گفتائینکم بشر ایشا بشر ماو ایشا بستفا بمخرو این دانستن نیشا لدعما ترمیدان فرق مودو بے انتہا اخورت گردد پلیدی دو جدا اخورت گردد همانو صفا اخرت گردد همان رو صفا کار پاکارا کیا سب خرمگی گچ مانو در نوشتن شروشی صاحب کا جو بند ہوتے پتہ جا کوئی جیت میں صاحب کو جمعہ کے دس آیا ہر سمر مت بات ہوتا حدیث پیش کی تھی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی لبوں سے دو پہلو ہوں بائک بار اس قالب دے وہ فرشی ہو رہے ہیں زمین پہ رام ہیں بیویاں ہو رہے ہیں بچے ہو رہے ہیں بیمار ہو رہے ہیں
لڑائی زخمی بھی ہونے سونے بھی ہیں جاگنے بھی ہیں پیشاب باہر بھی کر دیا انہوں نے ضروریات پیش آ رہے ہیں تکلیف بھی ہونے ہر طرح بائک بار غالب دیر کی ہونے غلط بائک بار غلط دے اچھی ہونی بائک بار غالب دے اچھی ہونی دہری جڑا پہلو ہے نبوت آ یہ پچھے ہوتا پہلے باطنی پہلو مقدم رکھا جاتا اب دیا باطنی پہلو دے نال احکام حاصل کر دے دہری پہلو نہ بہت تک پہنچے انہوں نے باطنی پہلو دے نال فرشتے نال تشبیہ ہو دی ملائکہ دے نال دہری پہلو جڑا انہوں نے بندے نال تشبیہ ہو دی باطنی پہلو اگر انہوں کا ملائکہ نال تشبیہ نہ ہو تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دے پر احکام کی جہاں پر کیا پتہ لگے پہلے دن بھائی آیا اس نے احکام قرآن کی سنتی ہے تو پیغمبر کو کیا خبر ہی شیطان آتا جن آتا کے بنا بڑھ کے پھر آگے بڑی ہو گئی معلوم ہونا انہوں نے قلب اتنے منور اور جی حصوں نے سفدی باب ہونے کہ جس وقت کا جبرائیل پہلے دن بھی آ کے انکار شروع کرے گا میں اللہ کا رسول ہوں میں اللہ کی طرف پیغام لائے کہ تیرے جہاں نبی آئے تو رسول ہے وہ سبھی جی نے شیطان نے اور اسی نہ سمجھ سکتے شیطان کی کلام تے وحی دی کلام وچ بڑا فرق پڑا شیطان جس وقت انکار کسی بندے دے اوتے اللہ دے بندے دے اوتے شروع کرے اوتے رون کے کھڑے ہو گئے بار بار کھڑا ہو جانا او پیدا ہونا ڈر پیدا ہونا تو کبھی نہیں ہے عمر ہوتا لیکن جس وقت جبرائیل دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی طرف نبی دے اوتے القاء شروع ہونا اس نو سکون اور اطمینان حاصل ہو جانا اس سمجھ دی نال دی اندر دی طرف پھر ہے کان نہیں کھلدا کو نہیں دسنا ہاتھ نہ ٹکورے نہیں پتا لگتا یہ چیز نہ کوئی سمجھ نہیں آنی اس واسطے کر کے یہ تھوڑی جی چیزاں پھر تھوان دسا بھائی غیری پہلو نبوت جڑا ہے اس نو اہم مار بارے سوال کیا ہنفی شافی مالکی حملی غیری پہلو نبوت آ سا اہم مار بارے سوال آ باطنی پہلو نبوت جڑا اسڈا چار سلسلے جڑے ہیں اربع سراسل جڑے ہیں انہوں نے سوال کیا چشتی قادری نفس بندی شور بردی قادری چشتی نقش بندی شور بردی انہیں چار سلسلے نے باطنی نبوت کا پہلو سوالا اور انہیں چون سنبھالنے والا یعنی دونوں پہلو دیری نبوت کا باطنی پہلو کا جنہوں لوگ نے سوال کیا اہل سنت والے جماعت ہوں گے شاہ صاحب تو فٹ میں لکھنے صاحب روی صاحب شیعہ کے مقابلے فرمانے پہلے کچھ چیز رہ گئی یا دہلی پہلے کوئی چیز رہ گئی یقین سننی ہے اہل سنت والے جماعت ہوں دوسری دلیل علماء ابن حجر اسقلانی فتح الباری دے وچ لکھ رہے ہیں دیوبند ضلع دے وچ بہت چوٹی والی دلیل لکھی دے حدیث جانا ہر سو سال تو بعد اللہ تعالیٰ ایک بندہ پیدا کرے نا جڑے مخلوق خدا تو ٹوٹ جاندی ٹوٹی پئی ہوندی اس مخلوق نو دوبارہ وہ بس رب دے نال جوڑدا ہر سو سال تو بعد یہ عادت لائی جاتی بندہ پیدا کرے اس کے ماتا سے لکھنے کہ اہل سنت والے جماعت ہی سب تو بڑی حق ہونے کی دلیل میں کوئی مدد دنیا کا لے لو سیا لو درزیاں لو منکری حدیث لو غیر مقلق لو نیچریاں لو قدریاں لو جبریاں لو سالکیاں لو شکیاں لو انگیاں لو زیدیاں لو مختاریاں لو کرامیاں لو متدلاں لو جس فرقے نو بھی لے لو آدھار فرقے دنیا کو کیا سب نو لے کے اکٹھا کرو دیکھنا یہ آقا نامدار محمد رسول اللہ نے جڑی چیز پیدا کی تھی صحابہ کرام ایک صف سے بیٹھا ہے کالے گورے دا چٹے رتے پیلے دا تمیز نہیں ہے محمد رسول اللہ کی صف ایک جا بیٹھے ہوئے ہوں مدرسہ محمدیہ دی تعلیم دے بھی کوئی فرق نہیں ہے پھر کے رنگ جائے ایک صف کے اتنے بیٹھے ہونے زبان تو لفظ ایک نکلنا ہے لیکن تعلیم مختلف حاصل کر دیا ہے محمد رسول اللہ دی تعلیم دے وچ علامہ ابن حجر فرمانے حضور دی تعلیم دے وچ
مفتی پیدا ہوئے، جج پیدا ہوئے، مجسٹریٹ پیدا ہوئے، سپاہی پیدا ہوئے، جرنیل پیدا ہوئے، بادشاہ پیدا ہوئے، قاضی پیدا ہوئے، قاری پیدا ہوئے، صوفی پیدا ہوئے، ولی اللہ پیدا ہوئے، حافظ پیدا ہوئے، مولوی مدرس پیدا ہوئے، رات کی ساری ساری رات جاگنے والے محمد رسول اللہ کی تعلیم دے پیدا ہوئے، انہوں نے سارے اکٹھا کرو، مالی اور مجاہد پیدا ہوئے، یہ سارے جتنے شعبے ہیں دین دے یہ سارے اکٹھے کریں، انہیں کی صرف منارے والے پائے جاون یا جیلم والے پائے جاون یا صرف وہ دھیان نہ، پوری دنیا دے اکٹھے کر کے ان جتنے شعبے حضور نے پیش کیتے ان سارے دے سارے جس مذہب پائے جانے اس مذہبی صوفی کی ولی اللہ بھی ہون، اس قاضی بھی ہون، مفتی بھی ہون، مدرس بھی ہون، مبلغ بھی ہون، سپاہی بھی ہون، مجاہد بھی ہون، اے ساری چیزاں جس فرقے اکٹھا کرین تے پائیاں جامن او آ محمد رسول اللہ دے نقش قدم تے چل گیا، او آ ناجی ہے اس بغیر جڑے فرقے سجے کھبے کٹ گئے سارے جہنم یا تو اے تاں پوچھون دیکھن ابتدا ہوئے کر اسا دیکھا دیری پہلو دے وچ کافی دنیا حصہ لے لے گی، جب وہ بچے ان دیکھو نا نسبت ساری کائنات نو کس قدر مخلوق ہے خدا دے نال ہے، توجہ بھی ہے نسبت بھی ہے، مثلا مخلوق اور خالق ہونے کی حیثیت نا خلق ایک نسبت ہے کہ پیدا ہوئی خالق کو پیدا کیتا ہے نسبت اللہ تعالی دے نال، پتھر بک لے لو پہاڑا مٹی زمین شمین ساری آ گئی ایک نسبت ہے رب کی ہے کہ اللہ رازے کے اسی مرزوق ہاں، رزق دی نسبت اللہ تعالیٰ دینا رہا سانو رازے کا ساڑا ہوا، اس کو علاوہ اگا چل کر کے کئی نافرمان ہوئے کئی بدکار ہوئے کئی نے مننا تے کئی نے نہ مننا، اگے آ گئی نسبت عبادت کی اسی آپ معبود ہے، نسبت عبادت ہی ہے لیکن نسبت جڑی ہے عبادت کی ہر شخص عبادت کرتا اللہ تعالیٰ بھی کیا دا جوارے بھی ہے زہری عبادت ہے، تانے ہاں بھون کر دیا ہاتھ پیر منہ دھونے ہاں دھو کر کے کھڑے ہو گئے بارگاہ جائے کہ بھی حرکت کرے نے ساری نماز پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں اسی کا سچ موجود ہے، لیکن جیڑی بات نہیں پہلو دی نسبت ہے وہ اساڑیا اکھی تو پوشیدہ اساڑے دن تو دور ہے اساڑی سمجھ تو بھی دور ہے، اس نسبت تے کامل کرنے واسطے یقیناً کسی شہر کی ضرورت اور استاد کی ضرورت ہوتی بغیر اس کی تکمیل نہیں ہو سکتی، زہری پہلو میں جڑا ہے بھی بغیر استاد نہیں حاصل ہو سکتا، جڑی چیز مطلقاً ہے نہیں اس قسم کی جڑی سمجھ تو باہر ہے وہ استاد شہر کو بغیر کی نہیں حاصل ہو سکتی، صحابہ کرام کا دور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس نسبت کی تقویت اور تکمیل واسطے صرف صحبت رسول ضروری ہے، بس حضور کی صحبت حاصل ہو گئی سب کچھ ہو گیا، دیو جیسے چار آنا اس کے بعد اندھیرا چندھیرا کوئی نہیں گھر کٹ کے پرے مرے گا، چلتا چلتا ساڑا دور آیا پچھلے دور آئے جہاں جہاں تنزل ہونا گیا اتنے کچھ ہو رہا اشغال کی ضرورت پی فطرت کار کرانے کی ضرورت پی بدایت کی ضرورت پی سب کوئی کیا دیے چیز دستے اصل چیز کا دیکھنا پونا جہاد فرد ہے مطلق جہاد فرد ہے ہاڑے اتنے جہاد کے ہتھیار حضور کے دور کے بیچ تلوار ہے نیزا ہے پتھر نال کم لے دے بچے نال کم لے دے نیزے نال تلوار دے نال پتھر نال ہی آج کچھ کتھا کامیابی نہیں آج توپوں کی ضرورت ہے ٹینکر کی ضرورت ہے ہوائی جہازوں کی ضرورت ہے ایٹم بمب کی ضرورت ہے اور کوئی آدمی اٹھ کھڑا ہوئے تو آکھے میں خود ہی انہیں بدد کر کی دی رسول کریم دے زمانے میں تلوار تو بغیر لڑائی کتے ہو دی کتے تو پہیا کتے ٹائم گئے کتے آبائی جہاد ہے یہ تب بھی تیوے اور جاہل ہے ابھی اتاد ہمیں کوئی اصل جڑی چیز ہے کوئی شریعت مسئلہ خدا اثر ثابت ہوئے خودے جزی جزی واقعات نہیں آسانوں مل دے اصل قرآن کریم حدیث نبی جو اثر مل گیا خودے ذرائع خودے وسائل ڈھونڈنے اکٹھے کرنے ان ذرائع مسائل مقاصد وچ داخل ہونے مقصد کی فرض ہے انہاں دی طلب کرنی بھی فرض ہے جہاد فرض ہتھیاراں دا اکٹھا کرنا ساڈے تے فرض نماز ساڈے تے فرض اوتے لباس اکٹھا کرنا ڈھونڈنا پانی دا اکٹھا کرنا ڈھونڈنا وضو کرنا کی بھی ساڈے تے فرض ہے
اور سمجھ لیا اس واسطے کر کے شہر کی چھوٹی جی گل اس طریقے نہ دے رہی زبان کے نام ذکر اذکار کرنا پڑا کہ سمجھ جاؤ بزرگو کیونکہ یہ بازار اجڑ گیا یہ خریدار بھی ختم ہو گئے جی دکان پٹیاں گیا تو سودا کوئی نہیں رہا زبانوں زبان فقیر رہ گئی شاید کی ضرورت ہے حسن واسطے جڑا ماہ مرا مرا سلسلہ پتہ نہیں لگنا باطنی چیزیں سمجھ نہیں آنی نبوت کے باطنی پہلو کی جڑی نسبت رب العالمین نال قائم کرنی اس شیخ دی ضرورت ہے اگر اس سلسلے کوئی شخص چلتا شیخ تو نہیں پکڑتا اس نو چھوڑ کے اپنے آپ چلتا وہ شیخ شیطان وہ کافر کر کے مرے دنیا کی ایمان تے نہ سمجھ دے رہا اچھا صاحب کے لئے خرصو تو ہی ہمیں لوگ میں تو انفتاب کر رہا ہوں لطائف کرائے جانے اس وقت جب تک لطائف حکومت نہ پیدا ہوگا جی نورانیت نہ پیدا ہوگا جی ابن باجہ دی حدیث موجود حضور دے ہاتھ رکھے ابھی ماں حضور دی حدیث موجود ہے حضور نے انگلی رکھ رکھ کے نمبر کامان دوتے لطائف حضی پانچین دو جڑے کرائے جانے انہوں اور وجہ آئی دی نفس سلطان اور رکار عالم بالا کیوں نہیں آئے اس واسطے کر کے نا دوسرے پہلے اسی جڑے ذکر اذکار دے اروار دسنے ہاں جتنے تک مکمل نہ ہو جاویں انہاں وچ طاقت نہ پیدا ہو جاویں کتنی طاقت کتھوں چل کر کے عرش مولا تک نہ پہنچ جاوے اودے انوار کتنے تک منازل سلوک دیتا ہے نہیں انہاں دا فائدہ ہی ہے جے تے لطائف ٹھیک ہو جانے ان کو عموماً اس نوں انکشافات شروع ہو جانے مجدد صاحب دا مطلب یہ ہے جڑا شخص شکوا کرے آ کے من انکشافات تو نہیں پائے ہونے پر میں نے تیرے لطائف لیکن یہ قیدا کلیا نہیں کیونکہ سو دیکھا کہ عالم حیرت وچ لوگ پہنچ گئے لیکن انہوں نے مشاہدات نہیں ہوئے وہی حکمت میں دسی ہے تسان اگے جانے مسجد کے وچ جس شخص کے مشاہدات یا الہامات شروع ہو گئے وہ خزانے چ خرچ کر رہا کوئی ولی اللہ جس نو انعامات اللہ تعالی نے عطا کر دیتے دنیا تو یہ انعامات اس کو کیتا موت وقت ان سارے رونے دی چیخ نے کی عطا کی رمی دی ہو گیا ولی اللہ دی کرامت اس نو ارام ہونا انکشافات ہونے یہ سارے دے سارے صبرہ ہیں عمل دا جڑا صبر کرنا اس دی اب دل پیدا ممکن ہے کہ ماتا رہے دن آسان کے لئے سمرہ بلڑا ہوتے کمی ہوگی ہوتے نقصان ہو جاؤ اس بات سے سارے رونے ہیں کہ ہم نے کیا اصل رضا ہے جائی سب لو اس گل نو وہ تو بات باطنی پہلو جڑے نبوت ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دا اس نا جڑی چیزاں تعلق رکھنیاں وہ باطنی پہلو یہ صحیح تابے دار صحیح محمد رسول اللہ کے جڑے روحانی بیٹے ان منتقل ہو کر کے آ جاتا جس طریقے نال باطنی پہلو نبوت دا اس دا باطنی پہلی جو حصہ لائے کر کے اگر جڑے چلنا اسی نو بنائے تاکتے ہیں نبی دا جڑا موجزہ ہونا او نکلو کر کے جنہاں دے بچانا اس نو کرامت آ سکتے ہیں کرامت بری دا انکار حقیقتا موجزے نبی دا انکار رہا کہ اس نبی دی اتباع دی وجہ سی اس نو کی چیز حاصل ہوئی پیغمبر دا معجزہ نقل ہو کے صحیح بیٹے جڑے اس نے ہیں وہ میراث دے طور دے انہاں دے وچ نقل ہو کر کے تے کرامت دے طور انہاں نوں وا کر کے مل جانا نبوت تے نبی دے فوت ہونے تو بعد نبوت مردی دے ولی دی وفات تو بعد ولی دی کرامت اور ولایت مردی ہوئی دے یہ سب یاد آتا ابو بکر صدیق نے کرامات نو سب تو پہلے امام رازی رحمت اللہ علیہ تفسیر کبیر کے لکھ رہے ہیں وہ طولانی واقعہ لکھ رہے ہیں کم از کم 40 صفحہ تقریباً لگے گئے ان کرامات اولیاء اللہ کے لکھتے گئے جنہاں دے وچ سب تو پہلے کرامات ابو بکر صدیق نے امبا ابو بکر فمل کراماتی لما حمل جنازته الى باب قبر النبي صلى الله عليه وسلم فنودي السلام عليك يا رسول
رسول الله هذا لابو بكر بالموت فإذا الباب قد انفتح فإذا بهاتفي يهتف من القبر أدخل الحبيب إلى الحبيب أدخل الحبيب إلى الحبيب. فرمائیں ابو بکر دی وفات بعد انہاں دی کرامات وچ ہوئی قیامت ایتھی ہے کہ انہاں دا جنازہ چاہ تو آ کے محمد رسول اللہ نے روضے دے سامنے جا کر کے رکھ دتا ہے. آواز دیتی صحابہ نے السلام علیکم یا رسول اللہ اے اللہ دے رسول آدھا ابو بکر بن باب اے دروازے دے تے ابو بکر صدیق پے رہے اچانک دونوں دروازے کھلے روزہ ہٹا اسے جالی ہی کوئی نہیں آئی اتنے جڑی چڑھا ہوا بھون جڑی آ کر کے بنائی گئی جالی چڑی آ کر کے وہ زمین تک یہ نور دین سلیم کے دور کے بچ ہوئی. یہ ستویں صدی کا واقعہ یہ پہلے دنوں کا واقعہ ابو بکر صدیق کے بعد دونوں دروازے کھلے اور دروازے اندروں قبر کے بچوں ہوا آنی شروع ہو گئی کیا دیکھ لو حبیب الحبیب یہ کتنی گلا نکلیا. ایک صدیق اکبر کی کرامت وفات تو بعد دوسری چیز حیات امبیا کدھر بھی زندہ ہو گئے صحابہ کا یہ عقیدہ ہے تائیوں آخر السلام علیکم یا رسول اللہ روات تے حاضر ہو کر کے سلام پڑھیے معلوم ہونا سن گی نے یہ عقیدہ صحابہ کرام کا آیا تھا السلام علیکم یا رسول اللہ آدھا ابو بکر میرے باپ آیا ابو بکر مجھے پہ ہوا تے پھر اچانک دونوں دروازے تو کھلنا پتا دو قبر کی جگہ ہے فاروق کی باری بھی دروازہ کھلا لیکن ایک کھلا پہلے دو کھلے بس ایک کھلا یہ سوچ لو آئے یہ مسئلہ اس واسطے دیتا ہی کتنے بھی پڑے ہوئے آخر جی مر گیا تو بس مٹی ہو گیا سنتے سنتے کوئی نہیں نہ کوئی گئے بس کوئی حافظ گیا تو کوئی نہیں چلا مٹی آ رہی جب مٹی ہو گئے تو بس کی سنتا ہوگا مٹی بھی سنتی درخت سنتے پتھر سنتے بخاری موجود ہے سیاست بھری ہوئی ہے حاجی جا کے جس نے بیت اللہ دے پھر طواف کرنا اللہم لبیک لبیک آخنا سارے پتھر پہاڑ مٹی اللہم لبیک کہنی اس کو سن کے اگلا کہنے اس کو سن کے اگلا کہنے اس کو اگلا حتیٰ کہ مشرق تو مغرب جنوب کی شمال تک ساری کائنات بھی چلتا ہوں مت کہ اللہ مٹی کنڈی نہیں لبیک جا بخاری چ موجود ہے موتے دان آخرا درخت قیامت والے دن پتھر قیامت والے دن مٹی قیامت والے دن گواہی گئے سی کہ سزا نہ کی اللہ کا بدل ہے سنتے نہیں تو گواہی کس نہیں دے دیں جھوٹ مار دیں مٹی بھی ہاں اختلاف اگر آیا اس گل کے بچے بخاری دی شروع بھرے ہوئے نے سب جسے بھی بدل جنہ لوگوں کا گل گا مٹی ہڈیاں مٹی چ رل گیا مٹی مٹی نال ہو گئی پانی پانی دے چلا گا اگ اگ دے چلی گئی ہوا ہوا دے چلی گئی کیا اس تو بعد انسانی اجزا دی تسبیح آخرا یا وقت اسے حیت جڑی تبدیل ہویا اس زبان دے بھی تسبیح آخرا تسبیح جو کوئی شے خالی نہیں دے موت بعد بھی بلکہ وہ عالم زندہ جڑا اتنے پہنچا وہ سب اس کی شہ دیتی وہ جہان زندہ وہ جانور زندے وہ جڑا پہنچ جانا وہ زندہ اس کی ہر شہ زندگی اتنے موت ہے ہی میرا وقت تو شہ پورا ہو گیا میں جڑی مطلب بیان کرنا ہے تو میرا رہ گیا تو بہرحال میں اتنی عرض کر دے ہوں تھوڑی جی عرض میں کر دے گا وقت پورا ہوگا کرامات جڑے ہوتے ہیں یہ تامن کے طور پر ہونے عموماً کفر اسلام دھر تک کر لگی اس لیے انہوں نے کی کرنا بلی اللہ کی کرامات کیونکہ نبی ہمیشہ جتنے تک جہاد کا حکم اس نہیں ملتا یا اس حکومت اللہ نے نہیں دیتی جہاد کی اس وقت تک وہ اپنی روحانی حکومت نہ کم لے گا بہت ذات نہ نبی بابو سنا کے سرو سا باری نہ ہو رہا اس پاس ٹینک کوئی نہیں ہونے توپا کوئی نہیں ہونی ہوائی جہاز کوئی نہیں خزانہ کوئی نہیں ہونا بے سرو سواری نہ اٹھتا اللہ کے کھانا چاہنا تو میں ہند کر سکتا وہ سارا ہی موجود نہ ہی کم لے رہا
کفر دے مقابلے کسے واسطے کر کے وہ موجدہ نہ کرو کہ اتنے صحیح تابے دار اولاد سے بچا کر کے وہ کرامت پڑھتا کرامت ہی ہمیشہ کفر کے چکر جتنے آ جانی اٹھے پیش کر دی وہ امتحان کے طور پہ ہو دے رانی تیز نہ ہو بے. سوا ہاتھ سے گھر کھڑو ہوئے مریدری دودھ نہ دینی گھو نہ دینی آپ گئے نہیں یہ کرامت نہیں بیٹی نے مرے دے کوئی خدا تو ڈر ہوئی کوئی چکر آئے ساڈے محلے کا پادری ہے حضور حضور اس کا نام ہے حافظ ہے قرآن کا بھوکا مردیا محلہ چکڑالا چھوڑ کے شاہپور کی کدی کدی چلا گیا کدی کدی بن پیر بن گیا غلام محمد شاہ سدین آخری عمر چاہت میں اس کو گلا پوچھا میں اس کو پوچھا بھائی تور جی پیر بنا پیری تیری چلی کن گئی آخر شاید تیرے کو نہیں دل نماز پڑھتا ہے نہ روزہ رکھتا ہے وضو کرتا ہی نہیں ہے اس آخا مڑی پیری اجے چلی چودھری ہے وڈیرا زمیندار وہی اولاد کوئی نہیں بھائی تابی رشتے دار اولاد تھی میں نے پتا لگا بھائی تیرا مرید جام پہ آتی ایک مہینے کے دوسرے مہینے کے چوتھے مہینے میں گیا میں اس لڑکیا جا کے میں اپنی کرامت بہت پہلے پاس کری میں غیر کرنی کرامت نال گن گئے بچہ آیا انہیں سو روپیہ کٹ کسی نے سو روپیہ ہزار نال زیادہ مڈ بھی اگر فنش نہیں میں کہو بس جی لو جی جا رہی نہ کپیرا ساڑھے کو مڑ پروکڑ کوئی نہیں تو مہربانی کرتے راجی ہو میں آ نہیں ہو بھی لینی انہیں کئی بنا دے میں آ کے کنڈا وقت گورنمنٹ بوجھ پا رہی کرامت ہے میں ان بڑھڑیا نے بھی ٹونگ چھوڑی کنڈا ٹونگ چھوڑا بچہ انہوں نے حوالے کر دیتا آپ اٹھ کے ناراض ہو کے لگ گیا بچہ رونا شروع کر دیتا بچہ ہلین کنڈا اڑ کے ہور رو ماں تھپے تو ہور کنڈا اڑ کے رو نہ دودھ گدے نہ کچھ جی آخر انہیں گھوڑیاں پیڑ کے میں اللہ بھائی لوں پیچھے نہ گھوڑیاں بجائی میں موڑ کے لے آئے سو روپیہ وہ رہا مجھ بھی دیتے نے کپڑا نہ جوڑا بھی دیتے رہا گہرے پیڑا پیڑا مڑ راج میں اس جھولی پا کے چھو چھو بھی کی تو کنڈا کٹ چھوڑا چور بند میری پیڑ ہے مرضی سدو وہ مرضی ایک گلتی قتم پرواہ ہوئی جہاں بدل کسی دونوں وہی ہونا اور یا اللہ دے اساڑے کو بد کر کے نہ کوئی پتا بیان کر سکتا نہ اس نو کوئی سلسلہ بیان کر سکتا میں دنیا دی پوری دنیا دی کائنات کو اعلان کرتا سارے بد کے نہیں بیان کر سکتا یہ نہیں زبان زبانی کرنا چاہے مشہور آدمی اٹھ کر کے کھڑا ہو میں تو آگ توڑے نہیں کیا تھی اور یا اللہ من لیا سر والے بندے نے یہاں کرام تو دیسی قید کوئی نہ دیکھیے صحابہ کرام کے دور دے وچ صدیق فاروق کی دور دے وچ قلعہ اس دن تیریاں کا قلعہ فتح ہوا لیکن بعد ازاں قلعہ ہوئے شاہی نے کمرے چلا گیا بڑا فادی بھی شان کے سلطان فاتح سلطان محمد فاتح ٹرکی کا بادشاہ آیا جامع کرامات اولیاء اللہ تو جلدا میرے کو کتاب ہے پورے دنیا دے اولیاء اللہ جو سال آ سکے ہری تو اولیاء تھا جلدا سے سرو ہڑی ہڑی جلد ہے اس وقت تو 1200-1300 روپے قیمت ہے تمام اولیاء اللہ دے حالات ہیں لکھا اس نے حملے دی تیاری کی تھی کہ میں ہم قلعے نو چھڑائی سائیں قبضے وچوں اس وقت محمد ابن حملہ ایک بری اللہ اس کے پاس وزیر اعظم بھیجے اس کے تم جا کے چیک کرو اجازت لائے تو نام اس نو یہ بھی آخ کہ جس جہاد عظیم کے بچ تھی شراکت حاصل کرو تو آؤ انہوں نے فرمایا تقریباً 11 بجے سے جس ویلے قلعہ فتح ہو گئی سی میں شریف ہوا تھا آئے تمبو ارادہ لگا کر کے بیٹھ گئے اس کے بچ وہ وقت آ لیکن قلعہ کوئی نہیں فتح ہوا وطیر جسے انہیں خدمت جا کے ہاتھ روایا تبو بند کی تو اگے انہوں نے شاگرد کھلتے ہیں منع کر دیتے ہیں شہر سے کیا کوئی نہیں کھڑوتا کھڑوتا تبو دار پلہ چایا تو زبی توتے مسلح شسلح کوئی نہیں ہنج زمین توتے سر پنڈا نگا تے سیدے تو رو رو کے دعا کرتے پائے تو بس سر اٹھائے نہیں یہ گھر بھی آخر نے الحمد للہ جس ذات نے ہاتھ کی خلافت کرا میں آخر قلت اگی
بہت گھڑے نہیں مائی سکتی ہے لیکن فتوہ مائی جیسے رہے تکا دیوارہ کے لئے دیو پٹھئی کے پرہ مانی پہیا پتہ لکھ رہے ہیں کہ شایخ دی دعا اسمان رو چیر چیر کے نکل دی ہے تیرے دعا مدنے رو رو کے کہ اللہ کافرن مقابل کساؤں دلیل لکا تیرے دعا منگی ستا اسمان رو ہنجے لگتے ہیں کہ ستا طبقہ اسمان رو چیر چیر کے دعا دکھ لی جی دعا اسمان رو چیر دیا انجا کے لئے دیو دیوارہ بھی چیر کے پرے مانی آن اور اس نے نگاہ کی تھی تو فوج داخل ہو یہ ہے کرامت اولیاء اللہ دی جڑی کفر اسلام کی ٹکر آ گئی تھی دیواروں میں چیت کے پاٹ کے ہاتھ پاٹ پاٹ کر کے رکھ دیا بادشاہ نے پوچھا حضرت ابو ایوب انصاری نبی کریم دے نانکے وچو حضرت عبد المطلب نے شادی کی ہے انصار قبیلہ جڑا مدینے دے انہاں دے وچو اس واسطے نانکے کیتے نبی کریم دے وہ اس جگت وچ مدفون ہے روم دی لڑائی شہید ہویا کلے دے کسے کونے دے نال اُتی قبر ہے پچھا بادشاہ نے شیخ دے کولو کہ اتھے حضرت ابو ایوب انصاری دی قبر ہے مہربانی فرما کو پتہ کر دے وہ کیڑی جگہ ہے فرما پرانی جگہ انوار آ رہے ہیں میں جانا ہوں میں کہ بیٹھا فرق پکتا تھوڑی دیر تو بعد فرمانے کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نو اسانو سارے نو مبارک بادی دی رہے ہیں پتہ فرمانے مبارک بادی ہوئے دوسرا فرمانے الحمدللہ کفار دے قبضے جو میں نو بھی چھڑایا ہے بادشاہ نے پوچھا یہ تھوڑنا کون گل کر رہا جی تھی گل پہ کرے نہیں ہو میں نے نام وہ یہ گل رکھ دے فرمایا دی روح نال میرا کنیکشن کلام روح کر دے بدن چ اصلی کلام روح کر دی موت تو بعد ہی بذات ہو گئی بدن دیکھنا واسطہ کوئی نہیں رہا نہیں خود بخود کلام کر دی اس نے ہاتھ ہے ان پیر ہے ان ہکی ہے ان کلام ہے جتا پائے گی چاہے میں جتنا موجود ہے مکل تک ہو جائے جڑا کنارا نہیں ہونی اور لگا بھی کوئی مدہ میرے پاس رہے دیکھ لگے ایک پچھے جب جب کرنی نہیں تلوڑ کوئی نہیں پھر میں اعلان کرنا میں زندہ موجود ہوں تو فرمایا وہ روح دینا میری روح کلام کر رہی ہے اس وقت وہ میں دس رہا بادشاہ نے آکھا اے ساری چیزوں میں تسلیم کروا میرا ایمان ہے میرا یقین ہے جو کچھ اس منہ پر دوں گی رہی گل ہونی کہ میں نے زہری تسلی کوئی ہو جا دے پھر بیٹھ رہے ہیں مراقبہ کر کے دیکھنے فرمایا دی سرانتی پتھر ہے کو خودو سنگ مرور کا پتھر عبرانی سریانی دے وچ اتھے الفاظ لکھے کھتے ہیں میں پڑھ نہ سکدا کیونکہ عبرانی سریانی میں جاننا نہ خود پتھر خود علی جسے نے پتھر ہوا نکرا او تو نے لفظ لکھے کھتے ہیں بادشاہ غش کھا کے پیچھے ڈٹھا آج میرے سوال کے دام ہار ہی لے اس کوشش کی تین اتھے رونا فرمانے میں اپنے گھر جاتا میں اتھے رمن شبڑے انکار کوئی تو ایک یعنی چیز ہے کفر اسلام کی ٹکر ہے جس میں جاتے اللہ کے مقبول اور محبوب بندے نے میں ان واقعات اگر بیان کرن لگا بغداد دے وچ فرقہ عباسیہ دے دور دے وچ حضرت امام شافی 400 تقریباً عرما ہے کدو مسلمان دا 400 پادری آئے سائیں دا مرادرا ہو گیا حق باطل دے اوپر یہ کہ سائیں آکھا سی حق تے مسلمان آکھا سی حق تے ترک مذہب دے اوپر فرقہ محبوبیہ نے لکھا کہ شرط ہو گئی کہ جڑا شخص ہر گیا اس کو مدد چھوڑتا پوسی ترائے چار دن مناظرہ ہونا رہے لیکن کوئی فیصلہ نہ ہو رہا کوئی سمجھ کسی آنا یہ اتحار دی چوتھے دن امام شافی رحمت اللہ علیہ مسلح گھن کر کے صبح جہر مناظرے باتے گئے دریاد اسے چلتا ہے جیسے پانی گیا ٹاٹا چل رہی ہیں دریاد دیا اسے مسلح گھت کے دمائرے نہ کھڑ لگے ہونا ہو بھائی جس مناظرہ کرنا ہے اسے کرے اسے بنجا چھوڑ مچ بینا جڑا سوڑے جو قابل آدمی ہے چوٹی والا بھیج دو ہے تھاک میرا مدد رکھ اونا جڑا ہوا چڑنے والا ہے رحم جڑا پادری والا اس نو اگا کتے نے جسے پانی دو وچ گیا پانی مارا چاہ تے غرق ہو گیا بس اس تو بعد چپ او سنکنی دے وچ یار مراد رہا معراج رسول دے تے عیسائی آخرے خرکل تے عام اسمان پھٹدا نہیں جڑدا نہیں نبی کریم اتنے نہیں جا سکتے جھوٹ مسلمانوں نے بنایا کہ میں راج رسول کریم اللہ علیہ مطلب نے کیتا جسے لے اخیر خط سے ہم نے مسئلے تو چاہے اسڑا جڑا آ رہے میں سنت بر جماعت تو بند ہو گیا حالانکہ مسئلہ غلط ہے
اسی بھی سمجھنا لیکن وہ دماغ اچھی چیز نہ آئی. صوفی عبد الرحمان ایک ولی اللہ ہویا ای اللہ دبیر ہنج گول کر دی گئی پہنچا اور فوری پہنچ ورنہ مسلمان سارے کا سو بادشاہ ڈوڑ گیا بدیر ڈوڑ گئے لگا آ کر کے آخا پانچ منٹ میں بکر عیسائی نپ آس پاس نپ کے گمبد ہے بنا گول جی اس دن چلائے گا آخر بار دروازہ بند کر دوں گی تو بندے کرو خون چار اندر کھڑ کے ہاتھ میں نیڑے ہو جاؤں جی نیڑو آ کے جا سجا پیر میرے سجے پیر کے رکھ رکھا کلے دربنگڑی پا کے نا ایک سیکنڈ بعد اٹھا دو باہر کرو سے پر پوچھا ادھر گئے آگے آگے گئے دروازہ کھلا آ کے کھڑکی کوئی کھلی ہے نہیں دوبارہ پھٹیاں نہ کریں پھٹیاں. اچھا چل میں تو باہر آ گیا تو کافر کن باہر آئے گا نہ دیوار پھٹتی نہ کھڑکی کھلتی نہ دروازہ کھلتا میں تو محمد رسول اللہ دے صحابہ دے تابی دے تبا تابی دی دوتیے نے دور درا بھی نہ تو دا محمد رسول اللہ دے اعتراض کر میرے دے بدکار تینو کٹ کافر نو کٹ کے گھنا وے تے نہ دروازہ کھلے نہ کھڑکی کوئی ہو دے نہ دیوار پھٹے تے محمد رسول اللہ تے جانے تھی بس اتنے میں لا آیا ہے پڑھ اس واسطے کرامت جیسے کفر اسلام کی چکر ہوئے ہند کرامت نہ اللہ پلو مرید بھی ٹوپ دانا نہ دیتے ہی ساڑھ چھوڑ سائی دوست نہ دیتے ہی ساڑھ چھوڑ سائی شرڑی دے نہیں بہ بس ہے کو ہاتھ رکھی ہوئی ہن بدھ دھد پل پیو نہ جڑے نہ خدا دے قائل تے نہ رسول دی سنت دے قائل نہ نماز تے نہ روزے نہ عقیدہ درست اس نو اسی کرامت کرامت پہلا سمجھے با اولیاء اللہ دا انکار تو یہ خاتمے دا خطرہ اوپے درویشاں کلی دے جنتا دشمن شاں سزائے خانہ اولیاء اللہ دی محبت اے کچی ہے بہشت دی اور انہاں دا دشمن جیڑا او برور اور لانتی ہے بس ایک اللہ سے بتاؤ